إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رحمة للعالمين وعلى آلك وأصحابك. سيد الأولين وآخرين صلى الله عليه وسلم. أزور ذات العلم بالخصوص أزور نسج غلام زهد بن حارس رضي الله تعالى عن هذه الأكبر التي بيش كرمه إمام الله قبول فرما. الله اسمه رضي حق أنا أغاني ترجات كي بلند فرما. اللہ انہاں دے فیضان تو ساری خالی جولیاں کی بھرپور مالا مال فرما. دین و دنیا نی تمام نعمتاں تو مالا مال فرما. یا اللہ جس طرح تو انہاں اپنے محبوب نے سچے غلام کی اپنی یاد نہ اور رسول اللہ نی محبت نہ نور عطا فرما میرے مولا انہاں نے صدقے دین حق پر استقامت عطا فرما. وقت آخر تک اللہ اپنے ذکر اندر اور رسول اللہ نی دعا نے در ثابت قدمی عطا فرما. میرے مولا میرے قبلہ عالم نے حلقہ احباب نے خیر فرما. یا اللہ اپنی آل اولاد نے درجات کی بلند فرما. قبلہ اماں جی کی صحت و سلامتی عطا فرما. یا اللہ اس بندہ انہیں چیزوں جتنے وابستگان پاکستان کشمیر برطانیہ اور جتنے ملکوں نے اندر رہنا اللہ زہد بن حارثہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ دے صدقے میرے مولا انہاں تمام دوستان جان مال اولاد رزق نے اندر صحت نے اندر ذکر اللہ اور ذکر محبوب نے اندر خیر و برکت عطا فرما. مستاں اور کشادگی عطا فرمائیں. اللہ حضور علیہ السلام نے امت نحال پر رحم فرما. حضور نے امت کی وسط اور پشادگی عطا فرما. اللہ حضور نے امت نے آپس کے اندر اتفاق و محبت عطا فرما. یار رب العزت اسا سارے دوستانہ اور دھیانہ آمنا اور جامنا تو اپنے ان پاک اور مقبول بندے وسیلے نال اپنی بارگاہ وچ قبول فرما. اللہ تمام دوستوں کی دلی اور نیک حاجات کی اللہ پورا فرما. پریشانیاں دکھاں کو نجات عطا فرما. خوشیاں تو مسرتاں دی زندگی عطا فرما. اپنی یاد نے اندر اور رسول اللہ نے اتباع نے اندر تادم واپسی ثابت قدمی عطا فرما. ذکر اللہ نے مولا اندر زندہ رکھ اور ذکر اللہ نے اندر ہی وقت آخر فرما. یا اللہ اپنے نہ محبوب بندیاں نے سچیا محبوبہ نے صدقہ اللہ سب گناہ گاراں نے گناہ کی معاف فرما اور سارے نے حاضری کی اپنی بارگاہ چ اور اپنے اس پاک اور مقبول حضور نے سچے غلام کی بارگاہ چ قبول فرما. اللہ انہاں نے استقامات انہاں نے درجات نے بلند کی اور اللہ انہاں نے جڑا پیار حضور نے نال سی اللہ اس پیار کی خیرات اسا کی بھی عطا فرما اور اسا گناہگاراں نے خالی جولیاں انہاں نے فیضان تو بھرپور بالا مال فرما. اللہ دوستاں نے گھراں وچ ساتھیاں نے اندر اگر کوئی بیمار ہے مولا تمام کہ انہاں نے صدقہ شفائی کاملہ شاملہ عاجلہ عطا فرما. جتنے تیاں اور دوستاں نے سلام تو دعاؤں واسطے آکھیا میرے مولا میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم نے سچے غلام نے صدقہ انہاں تمام دوستاں دیاں دلی اور نیک حاجات کی پورا فرما اور دعاواں اور التجاواں کی پورا فرما. صلی اللہ تعالیٰ علی حبیبہ محمد علیہ و صحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم. بسم اللہ کی چلو دو فرمان یہ حضرت زید بن حارث کا مزار ہے جس کی ابھی ہم نے زیارت کی ہے. یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے منہ بولے بیٹے تھے جو کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بچپن ہی سے رہے ہیں. انہوں نے یہاں جنگ موقع کے موتا کے موقع پر جو ہے شہادت کی کوشش فرمائی.
جنگ میں پہلے شہید ہوئے پھر This is right.